بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, ویلکم ٹو آجوز ورلڈ. آجوز ورلڈ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کراچی کے دو مکان جو فور سیل ہیں. ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اگر چینل میں فرسٹ ٹائم آئے تو سبسکرائب کر لینا. میں روزانہ پراپرٹی کے ایسی ہی ویڈیو شیئر کرتا رہتا ہوں. دوستو, یہ پہلا مکان ہے. اس مکان کے پلاٹ کا سائز 80 اسکوائر یارڈ ہے. 80 گز کا یہ گراؤنڈ پلس ون برانڈ نیو مکان ہے اور کنسٹرکشن اس کے RCC پکی چھت ہے. اس مکان میں 3 بیڈ رومز, 3 باتھ رومز, کچن اور ٹی وی لاؤنج بنے ہوئے ہیں. مکمل ٹائل ماربل والا یہ مکان ہے. اس مکان کے فرش, کچن, باتھ رومز سب ٹائل ماربل ہیں. مکان کا کلر فریش ہے. بجلی, پانی, گیس تمام سہولیات زندگی یہاں موجود ہیں. 80 گز کے اس مکان کی لوکیشن ماڈل کالونی شیٹ نمبر 8 ہے اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 80 لاکھ روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا نمبر موجود ہے, مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو, یہ دوسرا مکان آپ دیکھ رہے ہیں. اس مکان کے پلاٹ کا سائز 60 اسکوائر یارڈ ہے. 60 گز کا یہ گراؤنڈ پلس 1 KDA لیز مکان ہے. اس مکان میں 3 بیڈ رومز, 2 باتھ رومز, کچن اور لاؤنج موجود ہیں. سادہ بنا ہوا یہ مکان ہے. کچن اور باتھ روم سٹائل ہیں اور چھت اس مکان کی پکی RCC ہے. بجلی, پانی, گیس تمام یوٹیلیٹیز کے کنیکشن یہاں موجود ہیں. 60 گز کے اس مکان کی لوکیشن سیکٹر 48F المصطفیٰ ہاسپٹل کورنگی ڈائنگ نمبر ہے اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 35 لاکھ روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں دونوں سیلرز کے موبائل نمبر موجود ہیں, مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں.